یہ بجا تو ہی ہدف تھا سر مقتل لے کے نکلا، یہ بجا حسین نشانہ تو ہی تھا، نشانہ تجھے بنایا گیا، یہ بجا تو ہی ہدف تھا سر مقتل لے کے دشمنی اصل میں تھی احمد مختار کے ساتھ، جڑا تم کمینہ دشمن ہوئے نا وہ پچھلیاں پشتانیاں اچھیاں گلہ دورنیاں رکھ کے بدلے لانے نسلہ تھے، کہ بڑا پرلے درجہ نا کمینہ دشمن ہوئے جڑے سو سال پچاس سال لے پہلے ایک ایس ہو گیا پیو دا دینا کوئی جاتی والے کٹے ہو دے رہے ہیں، لیکن کمینہ ہو دے جڑا اس دی نسل میں بھی ہوئی جا دے رہے ہیں ساری ہو گئے، ایک او کمینہ سے